يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، أنت المقصد أنت الجامع أنت الغني أنت الغني أنت المغني أنت المغني المانع أنت الضار يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، أنت المقصد أنت الجامع أنت الغني أنت الغني أنت المغني أنت المغني المانع أنت الضار أنت ربي. يا مالك الملك يا ذا الجلال والإكرام، أنت المقصد أنت الجامع أنت الغني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حضرات، تقریر شروع کرنے سے پہلے مجھے ایک ذمہ داری دی گئی، چھوٹی سی ذمہ داری. پہلے میں اپنی وہ ذمہ داری ادا کرتا ہوں اور پھر اپنے موضوع پر روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا. اس وقت انشاءاللہ تعالی مسجد خلیل اللہ کے ذمہ داروں کی عزت افزائی ہوگی. مسجد خلیل اللہ جو آٹی نگر میں واقع ہے، ہمارے شہر بنگلور کی ایک بہت ہی مثالی مسجد ہے. مثالی اس حیثیت سے کہ بہترین مینجمنٹ، بہترین انتظامیہ، ہر کام مشورے سے کرنے والے، اور اتنی اچھی ایکٹیویٹیز اور نشاطات اس مسجد میں ہو رہے ہیں الحمدللہ، کہ واقعتاً سوسائٹی میں مسجد کا جو رول اور کردار ہونا چاہیے اس کا ایک بہترین نمونہ مسجد خلیل اللہ پیش کر رہی ہے. چنانچہ اس مسجد کے تحت کلیہ حاجرہ ہے جہاں بڑی عمر کی خواتین پڑھا کرتی ہیں. اس مسجد کے تحت اسکول میں پڑھنے والے بچوں کے لیے حفظ قرآن مجید کا انتظام ہے. اس مسجد میں صباحی مسائی مکتب کا کامیاب نظم ہے. اس مسجد میں تعلیم بالغان کا کامیاب انتظام ہے. ایک اچھی خاصی لائبریری ان لوگوں نے بنائی ہے، اور ہفتہ واری دروس مختلف اہل علم کے ہوا کرتے ہیں، اور الحمدللہ قلیل سی مدت میں بہت ہی نمایاں خدمات انجام دی ہیں. اللہ تعالیٰ ذمہ داروں کی ان خدمات کو قبول فرمائے، ان کی عزت افزائی ہوگی. میں ذمہ داروں کے نام لیتا ہوں، وہ اسٹیج پہ تشریف لائیں. سب سے پہلے مسجد کے صدر ہیں جناب منظور الطاف صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی جناب پی شفیق احمد صاحب کے ہاتھوں. بارک اللہ. مسجد کے نائب صدر ہیں جناب اسد صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی جناب شیخ اعجاز احمد ندوی صاحب کے ہاتھوں. مسجد کے سیکریٹری ہیں جناب ذاکر حسین صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی شیخ طارق مدنی صاحب کے ہاتھوں. اور مسجد کے جوائنٹ سیکریٹری ہیں جناب نفیس احمد صاحب، ان کی عزت افزائی ہوگی شیخ عبدالحسیب مدنی صاحب کے ہاتھوں. شیخ طارق، شیخ صاحب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم، إن الله يحب المقسطين. اسٹیج پر تشریف فرما علماء کرام، ذمہ داران جماعت اور جمعیت، معزز شرکائے اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس عظیم الشان اور تاریخی اجلاس میں مجھے ایک بہت اہم عنوان دیا گیا ہے، جو عنوان کے وقت کا تقاضا، وقت کی ضرورت ہے، اور آپ ہمارے پیچھے جو اسٹیج پر اشتہار لگا ہے اس پر بھی وہ عنوان دیکھ رہے ہیں۔ مجھے اس وقت آپ کے سامنے گفتگو کرنی ہے، ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داریاں۔ بھائیو، ہندوستان کا اسلام سے بڑا گہرا رشتہ ہے، وہ اس حیثیت سے کہ اسلام کی تاریخ عرب میں جتنی قدیم ہے تقریباً اتنی ہی قدیم ملک ہندوستان میں بھی ہے۔ مشہور قول کے مطابق پہلی صدی ہجری میں اسلام اس ملک میں آ گیا، اسلام اس ملک میں داخل ہو گیا، پھر مسلمان پھیلتے گئے، اسلام پھیلتا گیا، مسلمان بڑھتے گئے، یہاں تک کہ اس ملک میں مسلمانوں کی حکومت قائم ہوئی۔ 852 سال اس ملک کے تخت و تاج کے مالک ہم رہے، اور 852 سال کی حکومت کے بعد جب انگریز اس ملک پہ قابض ہوا تو اس ملک کو انگریز کی غلامی سے نجات دلانے کے سلسلے میں بھی ہندوستانی مسلمانوں نے مرکزی کردار ادا کیا، بنیادی کردار ادا کیا، اور ایسی تاریخ اس ملک میں مسلمانوں نے بنائی اور ایسے روشن نقوش چھوڑے ہیں کہ اگر انڈین ہسٹری سے، ہندوستان کی تاریخ سے اسلام اور مسلمانوں کا حصہ الگ کر دیا جائے تو ہندوستان کی تاریخ بے نور ہو جائے گی، ہندوستان کی تاریخ ادھوری رہ جائے گی اگر اس ملک کی تاریخ سے اسلام اور مسلمانوں کا حصہ الگ کر دیا جائے۔ حضرات، اس ملک کا مسلمان اس ملک میں کرائے دار نہیں ہے، مسلمان اس ملک میں حصے دار ہیں، کرائے دار نہیں ہیں۔ ہندوستانی مسلمان کا حق یہاں کی ترقی میں ہے، وہ یہاں کی ترقی میں حصے دار ہے، یہاں کی تعلیم میں حصے دار ہے، یہاں کی سیاست میں حصے دار ہے۔ ہندوستانی مسلمان کوئی چیز مانگتا ہے، وہ بھیک نہیں مانگ رہا ہے، وہ اپنا حق مانگ رہا ہوتا ہے۔ حضرات، مجھے جو یہ عنوان دیا گیا ہے کہ ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داریاں، اس عنوان کا پس منظر، اس عنوان پہ ہمیں بولنے کی ضرورت کیوں پیش آ رہی ہے، یہ کیوں بتانا پڑ رہا ہے کہ انڈین مسلمز کی ذمہ داری کیا ہے، انڈین مسلمز کی ڈیوٹی کیا ہے، اس ملک میں ہمیں کیسے جینا ہے۔ حالات آپ سب جانتے ہیں بھائیو کہ آج موجودہ صورتحال ایسی ہے کہ اس ملک میں ہم مسلمانوں کی اس ملک سے وفاداری کو شک کی نظروں سے دیکھا جا رہا ہے، مسلمان کو اس ملک کا غدار اور اس ملک کا باقی قرار دیا جا رہا ہے۔ کبھی ہم اس ملک کی پہچان تھے، آج ہمیں اس ملک میں اپنی پہچان بتانی پڑ رہی ہے۔ کبھی ہم اس ملک کی شناخت تھے، آج ہمیں اس ملک میں اپنی شناخت بتانی پڑ رہی ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ دیکھو، بنیادی طور پر انصاف کی بات اگر کریں، پہلی بات یہ ہے جسے مان کے چلنا پڑے گا کہ اس ماحول کے پیچھے، ان حالات کے پیچھے امت مسلمہ کے کچھ جذباتی نوجوانوں کی وہ غیر قانونی حرکتیں ہیں جو ریاکشن اور رد عمل کی نفسیات میں آ کر کبھی حکومت کے خلاف نعوذ باللہ اقدامات کرتے ہیں، دہشت گردانہ کاروائیاں انجام دیتے ہیں، اس کی وجہ سے اس ملک میں یہ ذہن بنا۔ لیکن یاد رہے کہ یہ جو بھی ہوا وہ انفرادی عمل تھا، ہندوستانی مسلمانوں کی جو اجتماعیت ہے، مسلمانوں کی جتنی تنظیمیں اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کی جتنی جماعتیں اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کے جتنے مسالک اس ملک میں ہیں، مسلمانوں کے جتنے مکاتب فکر اس ملک میں ہیں، ہمیشہ سے دہشت گردی کے خلاف، غیر قانونی حرکتوں کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں۔ کبھی ہی مسلمانوں کی کسی تنظیم نے، مسلمانوں کی کسی جماعت نے، مسلمانوں کے کسی مسلک نے کسی دہشت گردانہ کاروائی کی اجتماعی طور پر تائید نہ کی۔
ہمیشہ قانون کی پیروی کرنے اور قانون کو فالو کرنے ہی کی بات مسلم اسٹیٹ سے ہوتی رہی، قانون سے بغاوت کی بات کبھی مسلم اسٹیٹ سے جو ہے کسی تنظیم کی جانب سے نہیں کی گئی۔ اور یہ افسوس کی بات ہے اور افسوس کا مقام ہے کہ چند افراد کی حرکتوں کی وجہ سے پوری مسلم کمیونٹی کو شک کی نظروں سے دیکھا جائے، جس طرح کا ماحول کہ آج اس ملک میں بنا ہوا ہے یہ یقیناً خون کے آنسو رونے کی بات ہے۔ حضرات، سوال یہ، موجودہ حالات میں ہمارے اس ملک کی مستقبل کی زندگی کو روشن بنانے کے لیے اور اس ملک میں ہمارے حقوق کا تحفظ کرنے کے لیے ہمارا فیوچر کا، مستقبل کا لائحہ عمل کیا ہونا چاہیے اور وہ عملی تدابیر کیا ہو سکتی ہیں جن عملی تدابیر کو اپنا کر ہم اس ملک میں اپنے حقوق کا تحفظ، اپنے حقوق کی حفاظت کر سکتے ہیں۔ یہی میرا موضوع ہے جس پر میں انشاءاللہ تعالی محدود وقت میں روشنی ڈالنے کی کوشش کروں گا۔ حضرات، سب سے پہلی بات یاد رہے، یہ ملک غیر مسلم ملک ہے، غیر مسلم حکومت ہے اور غیر مسلم میجورٹی رکھنے والا ملک ہے، لیکن ایسا غیر مسلم ملک ہے کہ جو ہمیں ہمارے حقوق عطا کرتا ہے۔ اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو ان ممالک میں رہنے کی اجازت دی ہے جن ممالک میں ان کے ساتھ انصاف ہوتا ہو، ان کو ان کے حقوق دیے جاتے ہوں۔ مکے کی سرزمین جب مسلمانوں کے لیے تنگ ہو رہی تھی، پیارے نبی نے مکے کے مسلمانوں سے کہا کہ حبشہ ہجرت کر جاؤ، مکے سے کہا حبشہ ہجرت کر جاؤ۔ حبشہ کون سا مسلم ملک تھا؟ نہیں، نان مسلم کنٹری، کرسچن ملک، کرسچن کنٹری۔ پیارے نبی نے کہا کہ حبشہ ہجرت کر جاؤ، اور حبشہ جانے کا مشورہ کیوں دیا؟ کہا فَإِنَّ بِهَا مَلِكًا لَا يُظْلَمُ عِنْدَهُ أَحَدٌ، اس لیے کہ حبشہ میں ایک ایسا بادشاہ ہے جو کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے، لوگوں کے ساتھ انصاف کرتا ہے۔ تو اس بنیاد پر پیارے نبی نے مسلمانوں کو حبشہ جانے کا پرمیشن دیا، اجازت دی، حکم دیا۔ پتا چلا کہ ایسے غیر مسلم ممالک جو ہمیں ہمارے حقوق دیتے ہوں، وہاں سکونت اختیار کرنے اور وہاں رہنے کا شرعی جواز موجود ہے۔ یہ کس لیے کہنا پڑتا ہے؟ آج بعض جذباتی نوجوانوں میں یہ نعرے سننے کو ملتے ہیں، ہندوستان میں رہنا ناجائز ہے، ہندوستان سے ہجرت کرنا واجب ہے، ایسے نعرے سننے کو ملتے ہیں۔ میرے بھائی، یاد رکھو، ہم آپ کو بتائیں کہ ہندوستان میں ہم رہ سکتے ہیں، نہ صرف رہ سکتے ہیں کہ بلکہ ایک بات میں یہ بھی کہنا چاہوں گا اس اسٹیج سے، اس ملک میں مذہبی حوالے سے جو فریڈم ہمیں حاصل ہے، جو آزادی ہمیں حاصل ہے، بھائیوں، اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے، اس کی قدر کرنے کی ضرورت ہے۔ ہندوستان کا دستور یہ کہتا ہے، ہندوستان کا قانون یہ کہتا ہے کہ یہاں اوروں کی طرح مسلمانوں کو پوری طرح اپنے مذہب پہ عمل کرنے کی آزادی ہے، اور نہ صرف مذہب پہ عمل کرنے کی آزادی ہے بلکہ اپنے مذہب کی طرف بلانے، تبلیغ کرنے، لوگوں کو شرک سے منع کرنے اور توحید کی طرف بلانے کی اجازت یہاں کا دستور دیتا ہے۔ اور یہاں فریڈم کی بات اگر کی جائے، آزادی کی بات کی جائے، میں چیلنج سے ایک بات کہتا ہوں کہ یہاں جو آپ کو فریڈم حاصل ہے، یہاں آپ کو جو آزادی حاصل ہے، بہت سارے ان ممالک میں وہ فریڈم اور آزادی حاصل نہیں جہاں 100% مسلمان رہا کرتے ہیں، جہاں مسلم حکومتیں پائی جاتی ہیں۔ اس لیے محترم بھائیوں، پہلی بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس ملک میں جو فریڈم ہمیں حاصل ہے دین پر عمل کرنے اور دین کی دعوت دینے اور تبلیغ کرنے کے سلسلے میں، اس آزادی کی قدر ہمیں کرنی چاہیے۔ اور دوسری بات، اس ملک میں رہنے کے لیے، اس ملک میں چین سے جینے کے لیے ایک بات بہت ضروری ہے، وہ ہے اس ملک کے قانون کو جاننا، اس ملک کے قانون کو جاننا، اس ملک کے قانون کو پڑھنا، اس ملک کے دستور کی دفعات کو معلوم کرنا۔ کس لیے معلوم کرنا؟ دو وجوہات، ایک تو یہ ہے کہ خامخواہ ہماری جانب سے قانون کے خلاف ورزی نہ ہونے پائے، قانون کی مخالفت نہ ہونے پائے، اور دوسری وجہ یہ ہے کہ یہاں کے قانون کو جان کر قانون کی روشنی میں ہم اپنے حقوق کا تحفظ کر سکیں، قانون کی روشنی میں اپنے حقوق کی لڑائی لڑ سکیں۔ مائنارٹیز کے کتنے حقوق ہیں یہاں، لیکن ہم مسلمان مائنارٹیز کے حوالے سے جو حقوق دیے جاتے ہیں، بہت سارے مسلمان مائنارٹیز کے ان حقوق سے ناآشنا ہیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے حکومت کی جانب سے سالانہ جو فنڈ مائنارٹیز کے لیے مختص ہوتا ہے، اس کی بڑی رقم واپس پھر سے خزانے میں جاتی ہے، اس لیے کہ مسلمان ان حقوق کو لینے کے لیے آگے نہیں بڑھتے ہیں۔
آج ضرورت ہے اس ملک میں کہ مسلم وکلا کی ایک ٹیم ہو، مسلم وکلا کی ایک جماعت ہو، اور مسلم وکلا کی یہ ٹیم مسلمانوں کے اندر یہاں کے قانون کی معرفت کا شعور پیدا کرے، اور ہمارے جو حقوق ہیں جو لڑے بغیر حاصل نہیں ہوتے، ان حقوق کے لیے قانونی لڑائی لڑنے کے لیے مسلم وکلا کی ایک ایسی ٹیم کا پایا جانا ضروری ہے جو ٹیم کے ملی درد رکھتی ہو، ملت سے ہمدردی رکھتی ہو. اور حضرات، ایک بات میں یہ بھی بتانا چاہوں گا، جب میں اس موضوع پہ گفتگو کر رہا ہوں، اس ملک میں ہم جی رہے ہیں، اس ملک کی میجارٹی 80% غیر مسلم ہے، جس میں ہندو میجارٹی میں ہے. میرے بھائیوں، مجھے اور آپ کو یہ بات مان کے چلنا پڑے گا کہ اس ملک کے ہندوؤں کی کچھ تعداد ایسی ضرور ہے جو فرقہ پرست ہے، جو متعصب ہے، جو مسلمانوں سے دشمنی کا کھلم کھلا اعلان کرتی ہے، جو مسلمانوں کو اس ملک سے نکالنا چاہتی ہے، جو اس ملک کو ہندو راشٹر بنانا چاہتی ہے، ضرور موجود ہے. لیکن یاد رہے اس ملک کے ہندوؤں کی میجارٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے. اس ملک کے ہندوؤں کی میجارٹی امن پسند ہے، صلح پسند ہے، جو اس ملک میں مسلمانوں کے ساتھ امن کے ساتھ جینا چاہتی ہے، چین کے ساتھ جینا چاہتی ہے، مسلمانوں کو اس ملک کا شہری مان کر ان کے مذہبی حقوق دینا چاہتی ہے، اور یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی ایسے ہندوؤں کی ہے. تو لہٰذا یاد رہے، بعض فرقہ پرستوں کی وجہ سے سارے غیر مسلمین کو ایک نظر سے نہ دیکھو، سارے غیر مسلمین کو دشمن نہ سمجھو، یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی آج بھی وہ ہے جو ہم مسلمانوں کے ساتھ دوستی کی رسم و راہ رکھنا چاہتی ہے. اور میں نے جس آیت سے اپنی گفتگو کا آغاز کیا، سورہ ممتحنہ کی آیت ہے، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم. وہ کافر جو تم سے لڑتے نہیں، جو تمہیں تمہارے وطن سے نکالنے کی بات کرتے نہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے سے، ان کے ساتھ انصاف کرنے سے اللہ تمہیں روکتا نہیں، منع نہیں کرتا، انصاف کرو. ان اللہ يحب المقسطين، اللہ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. حضرات، آپ کو ماننا پڑے گا کہ اس ملک میں مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھانے والوں میں کتنے ہندو ہیں، مسلمانوں کے فیور میں بات کرنے والے کتنے غیر مسلم ہیں. آپ کو ابو طالب کا کردار اس ملک میں جا بجا نظر آئے گا، آپ کو مطعم بن عدی کا رول ادا کرنے والے غیر مسلم شہر شہر ملیں گے. ضرورت ہے اس کردار کی قدر کرنے کی، اور ایسے غیر مسلمین کی حوصلہ افزائی کرنے کی، اور ان سے تعلقات بڑھانے کی جو اس ملک میں ہندو رہتے ہوئے، نان مسلم رہتے ہوئے، مسلمانوں کے لیے وہی کردار ادا کر رہے ہیں جو کردار کے ابو طالب نے مکے میں ابو طالب رہتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں ادا کیا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے غیر مسلمین جو مسلمانوں سے ہمدردی رکھتے ہوں، اسلام کے لیے کام آ سکتے ہوں، ان کی بڑی قدر کی ہے. آپ کی تعلیم ہے، دیکھو پیارے نبی جب مکے سے طائف گئے تھے، طائف سے جب واپس ہوئے، مشرکین مکہ نے آپ کا داخلہ بند کر دیا، کہا مکے میں داخل نہیں ہو سکتے آپ. اس وقت یہ کافر سردار، غیر مسلم سردار مطعم بن عدی، وہ آگے بڑھ کے آیا، اس نے کہا کہ محمد، میں آپ کو پناہ دیتا ہوں، میری شخصی پناہ میں مکے میں داخل ہو جائیے. مطعم بن عدی نے پناہ دی اور آپ اس کی پناہ میں مکے میں داخل ہوئے. اب مکے میں مسلمانوں کا سوشل بائیکاٹ ہوا تھا، 3 سال شعبہ ابھی تعلیم میں بند کر دیے گئے. اس بائیکاٹ کو ختم کرنے میں بھی مطعم بن عدی کا بڑا کردار تھا. مطعم بن عدی نے 2 احسانات کیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر. کافر سردار تھا، پیارے نبی کا ساتھ دیا تھا، پیارے نبی کی مدد کی تھی. جب ہجرت کر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، غزوہ بدر ہوئی، غزوہ بدر میں 70 کافر گرفتار ہو کر آئے، 70 قیدی مسلمانوں کے ہاتھ میں تھے. اس وقت پیارے نبی نے مطعم بن عدی کو یاد کیا، جو انتقال کر چکا تھا حالت کفر میں. آپ نے مطعم بن عدی کو یاد کرتے ہوئے اس وقت فرمایا تھا، لو كان المطعم ابن عدی حیا ثم کلمنی فی هؤلاء النتنا لآتقتهم له. اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا، کون ہے وہ کافر سردار ہے، غیر مسلم سردار ہے، پر پیارے نبی پہ اس نے احسانات کیے، اس کے احسانات کا بدلہ پیارے نبی چکانا چاہ رہے ہیں، اور 70 قیدی آپ کے ہاتھ میں ہیں، تو آپ مطعم بن عدی کو یاد کر رہے ہیں اور فرما رہے ہیں، اگر آج مطعم بن عدی زندہ ہوتا اور وہ میرے پاس آ کر ان 70 قیدیوں کی سفارش میں ایک جملہ کہا ہوتا، اس کے ایک جملے پر ان 70 قیدیوں کو میں آزاد کر دیا ہوتا.
حضرات احسان احسان ہوتا ہے، احسان غیر مسلم کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان مسلمان کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان یہودی کا ہو احسان ہوتا ہے، احسان کرسچن کا ہو احسان ہوتا ہے، اور هل جزاء الاحسان الا الاحسان، احسان کا بدلہ احسان کے سوا اور کیا ہو سکتا ہے؟ تو لہذا میرے بھائیو ہندوستان میں جینے کے لیے یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھ کے چلو کہ یہاں کے غیر مسلمین کی میجارٹی آج بھی امن پسند ہے، صلح پسند ہے، جو ہم سے دشمنی رکھنا نہیں چاہتی، دوستی کی رسم و راہ رکھنا چاہتی ہے، اس ماحول کو برقرار رکھ کے چلنے کی کوشش کرو. کیوں؟ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیاں، یہاں کی فرقہ پرست ذہنیت اسی ماحول کو بگاڑنا چاہتی ہے، اسی ماحول کو بگاڑنا چاہتی ہے. یہاں کی جو میجارٹی امن پسند ہے اس میجارٹی کو بھی فرقہ پرستی کا سبب پڑھانا چاہتی ہے. تو لہٰذا ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیوں کو اس مقصد میں ہم کامیاب ہونے نہ دیں، اور ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہ ہونے پائے اس ملک میں، ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہ ہونے پائے اس ملک میں جس کا ریاکشن ہمیں دیکھنا پڑے. قرآن نے کہا وَلَا تَصُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَصُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. کتنی عظیم تعلیم ہے. قرآن نے سورہ انعام میں فرمایا وَلَا تَصُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَصُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ یہ کافروں کے جو بت ہیں ان کو گالی مت دو، کافروں کے بتوں کو گالی مت دو. ہاں آپ ان کے سامنے یہ سوال ضرور کرو، ان کی حیثیت پہ سوالات اٹھاؤ جن کی تم پرستش کر رہے ہو، یہ سنتے ہیں کیا، یہ دیکھتے ہیں کیا، یہ تمہاری ضرورتیں پوری کر سکتے ہیں کیا، یہ سوالات ضرور کرو، ان کی حیثیت ضرور بتاؤ، مگر گالی مت دو. تم گالی دو گے تو کیا ہوگا؟ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ، کہ وہ رد عمل اور ریاکشن میں اللہ تعالیٰ کو گالی دیں گے. پتہ چلا کہ ہماری جانب سے کوئی ایسا ایکشن نہیں ہونا چاہیے کہ جس کا ریاکشن ہمیں دیکھنا پڑے. اور حضرات مومنانہ کردار کے حامل بنیں، اجتماعی سطح پر اس ملک کے مسلمان مومنانہ کردار کے حامل بنیں، خصوصاً غیر مسلمین کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے، غیر مسلمین کے ساتھ سلوک کرتے ہوئے، غیر مسلمین کے ساتھ لین دین کرتے ہوئے، انہیں اپنے اخلاق سے متاثر کریں، مومنانہ کردار کے حامل بنیں. وہ مومنانہ کردار جس میں رحمت ہے، وہ مومنانہ کردار جس میں عدل ہے، وہ مومنانہ کردار جس میں انصاف ہے. اپنی رحمت سے انہیں متاثر کرو، اپنے اخلاق سے انہیں متاثر کرو، اپنے عدل و انصاف سے انہیں متاثر کرو. ہندوستان کی تاریخ کا ایک چھوٹا سا عجیب و غریب واقعہ سناتا ہوں. انگریز کی جب حکومت تھی، انگریز کا دور تھا یہاں، اور یہ واقعہ انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر اس کتاب کے پیج نمبر 295 میں موجود ہے. مظفر نگر کا ایک قصبہ تھا کاندلا. کاندلا میں ہندوؤں اور مسلمانوں کے درمیان ایک زمین کے سلسلے میں اختلاف ہو گیا. اور میں آپ کو یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں، اس واقعے کو آپ بابری مسجد کے تناظر میں بول رہا ہوں یہ مت سمجھی، ہرگز ہرگز مت سمجھی. ایک زمین کے سلسلے میں اختلاف ہو گیا، یہ کس کی زمین ہے، مسلم مندر کی ہے کہ مسجد کی ہے؟ انگریز مجسٹریٹ تھا، وہ مسلمانوں کو بلایا، دونوں کی سنا پہلے، مسلمانوں کو بلایا، بلا کے کہا ہندوؤں میں کوئی ایسا آدمی ہے جس پر تم اعتبار کر سکو، بھروسہ کر سکو جس کی بات پر؟ مسلمانوں نے کہا کوئی نہیں، ہمیں کسی پر اعتبار نہیں. انگریز مجسٹریٹ نے ہندوؤں کو بلایا، بلا کے کہا مسلمانوں میں کوئی ایسا آدمی ہے جس پر کہ تم اعتبار کر سکتے ہو؟ اس نے کہا کہ ہندوؤں نے کہا ایک بزرگ ہیں، ہم نے کبھی ان سے جھوٹی بات نہیں سنی، امید ہے کہ وہ سچ بولیں گے، ہم ان کی بات کا اعتبار کرتے ہیں. اور یہ کہتے ہیں کہ شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد کے خاندان کے تھے، وہ شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ کے تلامذہ کا جو سلسلہ تھا. چنانچہ انگریز مجسٹریٹ نے اس بزرگ کو بلایا، بلا کے پوچھا کہ یہ جو زمین جس کے سلسلے میں ہندو اور مسلم کے درمیان تنازع چل رہا ہے، آپ کافی عمر سے ہیں، آپ کی معلومات کے حساب سے یہ زمین کس کی ہے، کیا آپ بتا سکتے ہیں؟ بزرگ نے کہا کہ جہاں تک میرا علم ہے یہ زمین ہندوؤں کی ہے. مجسٹریٹ نے، اور یہ واقعہ جیسے میں نے کہا مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب انسانی دنیا پر مسلمانوں کے عروج و زوال کا اثر اس میں لکھا ہے، کہا کہ میرے علم کے مطابق یہ زمین ہندوؤں کی ہے.
مجسٹریٹ نے اس بزرگ کی بات پر فیصلہ ہندوؤں کے حق میں دے دیا، مسلمان مقدمہ ہار گئے، مسلمان ہار گئے مگر اسلام جیت گیا۔ کیسے جیت گیا؟ اس بزرگ کی اس ایمانداری سے اس گاؤں کے ہندو اتنا متاثر ہوئے کہ اسی دن کئی ہندو اس بزرگ کے ہاتھ پہ کلمہ پڑھ کے مشرف با اسلام ہو گئے۔ مسلمان ہار گیا مگر اسلام جیت گیا۔ اللہ اکبر۔ قرآن کی تعلیم ہے، یا ایوہ الذین آمنوا کونوا قوامین بالقسط شہداء للہ ولو علی انفسکم او الوالدین والاقربین۔ اے ایمان والو، ہمیشہ حق کی گواہی دینے والے بنو، انصاف کی گواہی دینے والے بنو، اور یہ انصاف کی گواہی اپنی ذات کے خلاف دینی پڑے تو بھی دو، یہ انصاف کی گواہی اپنے ماں باپ کے خلاف دینی پڑے تو بھی دو، اور یہ انصاف کی گواہی اپنے رشتہ داروں کے خلاف دینی پڑی تو بھی دو۔ حضرات، اخلاق سب سے بڑی چیز ہے۔ اس ملک کی غیر مسلم رعایا کے ساتھ جیتے ہوئے اپنے مومنانہ کیریکٹر، اپنے مومنانہ کردار اور اپنے مومنانہ اخلاق سے انہیں متاثر کرنے کی کوشش کرے۔ اور حضرات، پیارے نبی کا اسوہ صلوات اللہ وسلم علیہ اس بات کی بھی تعلیم دیتا ہے کہ اس ملک میں کہ مسلمان جس ملک میں بھی جئیں، جہاں بھی جئیں، مسلمانوں کو چاہیے کہ جس سوسائٹی اور سماج میں جی رہے ہیں اس سوسائٹی اور سماج کے مسائل سے دلچسپی لیں، دیکھیں گے کہ چیلنجز کیا ہیں، پرابلمز کیا ہیں جو انسانوں کو درپیش ہیں، ان چیلنجز کو اور پرابلمز کو حل کرنے میں مسلمان آگے بڑھیں۔ آپ نے حلف الفضول کا واقعہ نہیں پڑھا، نہیں سنا؟ جب مکے میں بدامنی عام ہو گئی، لوٹ مار عام ہو گیا، یہ کمیٹی تشکیل پائی کہ یہ بدامنی کا ماحول ختم کریں گے، ظالم کا ہاتھ پکڑیں گے، مظلوم کا حق دلائیں گے، کمیٹی کے سارے ممبر غیر مسلم تھے، پیارے نبی نے بھی اس کمیٹی کی رکنیت اور ممبرشپ اختیار کی اور مکے کے ماحول کو پرامن بنانے میں ان غیر مسلمین کا ساتھ دیا، ساتھ لیا۔ اور آپ کہیں گے کہ یہ ہجرت اسلام سے پہلے کا واقعہ ہے، نبوت سے پہلے کا واقعہ ہے، واقعہ نبوت سے پہلے کا ہے، صحیح، مگر پیارے نبی نبوت ملنے کے بعد بھی انجمن حلف الفضول میں اپنی اس شرکت کو یاد کر کے خوش ہوتے تھے اور فرماتے تھے کہ اگر آج بھی انسانی خدمت کے کسی کاز کے لیے کوئی کمیٹی اٹھ کھڑی ہوتی ہے، میں بھی اس کا ممبر بننا چاہوں گا۔ تو لہٰذا محترم بھائیوں، ہم ہندوستانی مسلمانوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ جس ملک میں، جس اسٹیٹ میں، جس صوبے میں، جس شہر میں ہم جی رہے ہیں، انسانی مسائل سے دلچسپی لیں، خدمت خلق اور رفاہی کاموں میں آگے بڑھیں۔ اور قابل مبارک بات ہیں ساؤتھ انڈیا کے وہ مسلمان، تمل ناڈ کے وہ مسلمان، کرناٹک اور آندھرا کے وہ مسلمان، جنہوں نے ابھی ماضی قریب میں چنئی کا جو سیلاب آیا تھا اور سیلاب میں جس طرح سے مسلمانوں نے اپنی خدمات پیش کی، اللہ اکبر، ایک جائزے کے مطابق حکومت کے رضا کاروں نے اتنا کام نہیں کیا جتنا کام کے چنئی کے مجبوروں اور ڈوبنے والے ہندوؤں کو بچانے کے لیے مسلمانوں نے کیا۔ اللہ اکبر۔ واقعات اخبارات میں آئے، اخبارات کی سرخیوں میں آئے۔ اللہ اکبر۔ مسلمانوں نے اپنے غیر مسلم برادران وطن کے حق میں کیسی ہمدردی کا ثبوت دیا، اللہ اکبر، جب اپنی جانوں پہ کھیل کے انہوں نے کتنے غیر مسلمین کی جو ہے جان بچائی۔ حضرات، یہ کردار مطلوب ہے، انسانی کردار۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی شخصیت کو دیکھو، یوسف علیہ السلام مصر میں پہلے تو خامقہ بے گناہی کے جرم میں جیل جانا پڑا، خامقہ یوسف علیہ السلام جیسے پاک دامن اور بے گناہ انسان کو جیل بھیجا گیا، لیکن اللہ اکبر، بہت جلد اپنے اخلاق، اپنے علم، اپنے فن اور اپنے ہنر اور اللہ کی مدد سے جیل سے باہر آئے اور ایجپٹ میں، مصر میں، جو بہت بڑا چیلنج مصر کی گورنمنٹ کے سامنے تھا، اور مصر کی گورنمنٹ نان مسلم گورنمنٹ تھی، غیر مسلم حکومت تھی، غیر مسلم بادشاہ تھا، اور اس کے سامنے بہت بڑا چیلنج تھا، اور چیلنج کیا تھا؟ جو بادشاہ کے خواب میں دکھا دیا گیا تھا کہ یہ ایسی قحط سالی آ رہی ہے، ایسا قحط آ رہا ہے کہ جس کی زد میں نہ صرف یہ کہ پورا مصر، مصر کے اطراف و اکناف کا سارا علاقہ اس قحط سالی کی زد میں آ رہا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے جب خواب کی تعبیر بتائی، تعبیر بتانے کے ساتھ ساتھ انتظام اور انسرام کا سلیقہ بھی بتایا کہ قحط سالی کے دنوں میں اناج اور غذا کو کیسے اس کو جو ہے اس کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے، کیسے بچانا چاہیے۔ بادشاہ اتنا متاثر ہوا، یوسف علیہ السلام کو بلایا، بلا کے مملکت مصر کا فائنانس منسٹر بنا دیا۔
مملکت مصر کا فائنانس منسٹر بنا دیا، یوسف علیہ السلام وزیر خزانہ بن گئے، اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، غیر مسلم حکومت میں وزیر خزانہ بن کر یوسف علیہ السلام نے غلے اور اناج کے سلسلے میں حسن انتظام اور حسن انصرام کے ساتھ سبحان اللہ اس قحط سالی کا ایسا مقابلہ کیا کہ دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف یوسف علیہ السلام ہی کا چرچا. آج ضرورت ہے اس ملک میں کردار یوسفی کی، یوسف علیہ السلام کا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. اور حضرات ایک بنیادی ضرورت، اس ملک میں عزت و سربلندی کی زندگی ہم جینا چاہتے ہیں، وہ کیا ہے؟ مسلمانوں کے مابین اتحاد، مسلمانوں کے مابین یونٹی بہت ضروری ہے. پہلے ہی اس ملک میں ہم مائنورٹی میں ہیں، پہلے ہی ہم اس ملک میں ایک اقلیت کی حیثیت سے ہیں. یہ اقلیت بھی بٹی رہے تو ہماری آواز بے اثر ہو جائے گی. ہمیں ایک ہونا ہے اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کی بنیاد پر. قرآن نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ ورسولہ ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ریحکم واصبروا. اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی، اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپس میں اختلاف نہ کرو. اختلاف کرو گے تو کیا ہوگا؟ فتفشلوا، ناکام ہو جاؤ گے. وتذهب ریحکم، تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی. پتہ چلا ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے، ایک ہونے کی ضرورت ہے. اللہ کی اطاعت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی بنیاد پر ہماری صفوں میں اتحاد قائم کرنے کی ضرورت ہے. اور تبھی یہاں کی جو قانونی مسائل آتے ہیں، قانونی پرابلمز آتے ہیں، ہم اگر ایک آواز ہو کے فیس کریں گے، لڑیں گے تو تبھی ہماری آواز میں دم رہے گا. ہاں یہ کھونا چاہیے. دیکھیے ماضی قریب میں ایک مسئلہ ہوا تھا کہ یہاں کی فرقہ پرست پارٹیوں نے سپریم کورٹ میں کیس داخل کیا. کون سا کیس؟ کہا کہ دارالقضا، مسلمانوں کا جو دارالقضا ہے، دارالقضا کا جو سسٹم ہے مسلمانوں کے درمیان، یہ دارالقضا کا سسٹم انڈین لا کے مقابلے میں ایک چیلنج کرنے والا جو لا ہے، قانون ہے، لہٰذا مسلمانوں کے دارالقضا کے سسٹم کو ختم کرنا چاہیے. اس کیس میں الحمدللہ مسلمانوں نے اچھے وکلاء کو رکھ کر یہ کیس لڑا اور الحمدللہ یہ کیس مسلمانوں نے جیتا. سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا کہ مسلمانوں کو اس ملک میں دارالقضا چلانے کا حق ہے. دارالقضا جو مسلمانوں کا ہے یہ گورنمنٹ کے قانون کے مقابلے میں کوئی قانون نہیں، بلکہ سپریم کورٹ مسلمانوں کے دارالقضا کو ایک معاون سسٹم اور مددگار سسٹم کے طور پہ دیکھتا ہے. اور حضرات اسلامک بینکنگ کے سلسلے میں بھی کچھ احباب نے بڑی سنجیدہ کوششیں کی، اور یہ علم آپ کے بات میں ہونی، یہ بات آپ کے علم میں ہونی چاہیے کہ حکومت نے ایک کمیٹی تشکیل دی تھی مالی اصلاحات کے سلسلے میں، کہ مالی اصلاحات اور بینکوں کے نظام کو بہتر بنانے کے سلسلے میں. اس کمیٹی نے 6 مہینے جائزہ لینے کے بعد جو رپورٹ پیش کی ہے اس میں ایک تجویز اس کمیٹی نے یہ بھی پیش کی ہے کہ انڈیا میں غیر سودی بینک کاری کو رواج دینے کی ضرورت ہے، غیر سودی بینک کاری کو رواج دینے کی ضرورت ہے. اس کمیٹی نے سفارش کی ہے کہ تمام بینکوں میں ایسے ونڈوز کھولے جائیں جہاں جو غیر سودی نظام سے، سودی نظام سے بچنا چاہتے ہیں، اور وہ غیر سودی نظام جو انصاف پر، رحمت پر، عدل پر قائم ہے، ان لوگوں کی مدد کے لیے تمام بینکوں میں غیر سودی ونڈوز کھولنا چاہیے. یہ سفارش کی ہے. اب یہ الگ بات ہے حکومت اس کو کہاں تک لیتی ہے نہیں لیتی ہے، یہ الگ بات ہے، لیکن سفارش تو کی ہے کمیٹی نے. کہنا یہ ہے کہ اس ملک میں ایک آواز ہو کر اور ایک آواز بن کر حضرات اپنے قانون، اپنے حق کے لیے آواز اٹھانی چاہیے، اور ہماری آواز میں تبھی دم رہے گا جب ہم ایک ہو کر اور ایک آواز بن کر اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کریں گے. اور حضرات چونکہ وقت کافی ہو رہا ہے، میں آخری بات بتا کے اپنے گفتگو کو ختم کرتا ہوں. سب سے بڑی ذمہ داری اور سب سے بڑا رول جو اس ملک میں ہم سے مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ دعوت اللہ، دعوت اللہ، کہ یہاں کی وہ غیر مسلم آبادی، یہاں کے وہ ہندو، وہ غیر، وہ کرسچن جو توحید کی نعمت سے ناشنا ہے، ان تک توحید کی امانت کو پہنچانا. ایسا نہیں کہ
کہ ہندووں کا رب اور ہے، ہندووں کا خالق اور ہے، مسلمانوں کا خالق اور ہے، کرسچنوں کا خالق اور ہے، سارے ہی انسان ایک ہی رب کے بندے ہیں. یہ اور بات ہے، شیطان نے ان انسانوں کو اپنے حقیقی خالق اور مالک سے بہکا کر دوسری مخلوقات کے دروں پہ جھکا دیا ہے. ہم مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اسلام بہت بڑی امانت ہے ہمارے پاس، اسلام بہت بڑی امانت ہے ہمارے پاس. اس امانت کو یہاں کی غیر مسلم عوام تک پہنچانا ہم میں سے ہر شخص کی حسب استطاعت ذمہ داری ہے. اور یاد رکھو، اس ملک کی عوام پیاسی ہے اس پیغام کی، اس ملک کی عوام پیاسی ہے اس پیغام کی. اور یہ پیاس آپ کو کہاں نظر آئے گی؟ ذرا غور کرو تو ہر مسجد کے پاس نظر آئے گی. اللہ اکبر، یہ منظر جو ہم ہر نماز میں دیکھتے ہیں کہ غیر مسلم عورتیں اپنے ننھے معصوم بچوں کو لے کر جو بیمار ہو جاتے ہیں، شفا یابی کے لیے مندروں کو نہیں جاتی، چرچوں کو نہیں جاتی، غیر مسلم عورتیں اپنے بچوں کو لے کر مسجدوں کا رخ کرتی ہیں کہ ہمارے بچوں کی شفا تو ان دعاؤں میں ہے جو دعا کے مسلمان پڑھا کرتے ہیں. حضرات، مسجد کی طرف آنے والے یہ قدم، مسجد کی طرف اٹھنے والے یہ قدم بتا رہے ہیں کہ یہاں کی غیر مسلم عوام اسلام کی پیاسی ہے، اسلام کی بھوکی ہے. اس پیاس کو بجھانا اور اس بھوک کو مٹانا ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اور یاد رہے، یہ بہت بڑا صدقہ جاریہ بھی ہے. پیارے نبی نے فرمایا، لَأَن يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَّكَ مِنْ حُمُرِ النَّعَمِ، تمہارے ذریعے سے اللہ اگر ایک شخص کو بھی ہدایت دے دے، کئی سرخ اونٹوں سے تمہارے لیے بات بہتر ہے. اور جیسے میں نے کہا، انڈین لا، ہندوستانی قانون اور ہندوستانی دستور ہمیں یہ حق دیتا ہے کہ ہم نہ صرف اپنے مذہب پہ عمل کر سکتے ہیں بلکہ توحید کی طرف بلا سکتے ہیں. دعوت و تبلیغ کا فریڈم یہاں موجود ہے. اس حق کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے، اس حق کو استعمال کرنے کی ضرورت ہے. اللہ کا پیغام جو قرآن مجید کی شکل میں ہے، اس پیغام کو عام کرنے اور پھیلانے کی ضرورت ہے. قابل شکر ہیں وہ نوجوان، شکر گزاری کے مستحق ہیں بنگلور کے وہ نوجوان، بنگلور کے وہ مراکز جنہوں نے الحمدللہ دعوت و تبلیغ کا ایک اچھا ماحول بنگلور میں بنا رکھا ہے، جس کا حوالہ ہندوستان کے دوسرے شہروں میں دیا جاتا ہے. سبھی لوگ قابل مبارکباد ہیں. تو بہرحال حضرات، یہ چند تجاویز تھیں، یہ چند عملی تدابیر تھیں. یہ ایک ایسا لائی عمل تھا جو ہندوستان میں امن سے جینے کے لیے اس کو اپنانا اور اس کو فالو کرنا ہمارے لیے ضروری ہے. میں اپنی گفتگو کے اختتام پر شکر ادا کرتا ہوں، شکر ادا کرتا ہوں اے ایسی اور دارالامن، ان دونوں اداروں کا، خصوصاً بھائی زہیب خان اور امتیاز بھائی اور ان کی پوری ٹیم کا. سبحان اللہ، انہوں نے آج کا یہ تاریخی اجلاس منعقد کر کے تاریخ رقم کر دی. اللہ کا شکر ہے کہ توفیق الہی بھی شامل حال رہی اور یہ حسین مجمع اور یہ حسین اجلاس الحمدللہ اپنے اختتام کو پہنچ رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ یہاں سے ایک بڑا پیغام لے کر جائیں گے، ایک بڑا میسج لے کر جائیں گے. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے، آپ کو، ہم سب کو اس ہندوستان میں بحیثیت مسلمان ہمارا جو مطلوبہ رول اور کردار ہے وہ کردار ادا کرنے کی توفیق ادا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أنت الجامع، أنت الغني، أنت الغني، أنت المغني، أنت المغني، المانع، أنت الضار، أنت ربي، يا مالك الملك، يا ذا الجلال والإكرام.